सानहाय गोल प्लाजा 50 जिंदगियों का ताहाल पता न चल सका। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी, मजीद 3 लाशों की शनाख्त हो गई। 7 लाशें वुरसा के हवाले। मरने वालों की तादाद 28। इमारत का 70% हिस्सा क्लियर, 40% हिस्सा मुनहदिम हो चुका। वजन कम करने के लिए गैर जरूरी अशिया भी उतारने का काम जारी। बेसमेंट में कोई लाश न मिली। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब कहते हैं बिल्डिंग कंट्रोल इंजीनियर्स ने आसपास की इमारतों का मुआयना किया। शहर की तमाम इमारतों में फायर सेफ्टी सिस्टम का नस्ब होना नागुज़ीर है ताकि मुस्तकबिल में ऐसे हादसात से बचा जा सके। फायर ऑफिसर जफर खान ने कहा गुल प्लाजा की कूलिंग का अमल मुकम्मल कर लिया। इमारत में मुकम्मल सर्चिंग तक ऑपरेशन खत्म नहीं होगा। सर्च ऑपरेशन मुकम्मल होने में 15 दिन लग सकते हैं। जो बिल्डिंग का गिरा हुआ है उस पर ज़्यादा फोकस किया हुआ है क्योंकि जो फ्लोर अभी तक स्टैंडिंग है, खड़े हैं, उन पे हमने सर्च ऑपरेशन करवा दिया है। अभी तक हमारे पास जो है 28 डेड बॉडीज़ हैं जो हमने पहुंचा दी हैं यहाँ से निकाल के, और उनमें से 11 डेड बॉडीज़ की शनाख्त हो चुकी है और बाकियों के DNA सैंपल्स ले लिए गए हैं। जल्द इंशाल्लाह ये शनाख्त का मराहल मुकम्मल हो जाएगा। गुल प्लाजा में अभी भी धुएं और गर्माइश, गिरे हुए हिस्से में मुश्किल पेश आ रही है। DC जावेद नबी खोसो कहते हैं लापता अफराद की फहरिस्त में कुछ नाम डबल हो गए हैं जिनकी जांच की जा रही है। तकनीकी मामलात को मद्देनजर रखे हुए रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन जारी है। कोशिश है जल्द अज जल्द लाशों की शनाख्त मुमकिन हो। सर्च ऑपरेशन मुकम्मल होने के बाद पूरी इमारत गिराकर मलबा उठा लिया जाएगा। गायब होने वाले 2 डंपर्स के हवाले से पुलिस तफ्तीश कर रही है। SBCA ने गुल प्लाजा के साथ रिम्पा प्लाजा का कुछ हिस्सा गैर महफूज करार दे दिया। प्लाजा इंतजामिया और दुकान मालिकान को नोटिस जारी। रिम्पा प्लाजा के खतरनाक हिस्से के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी गई। मुतासरा स्ट्रक्चर को क्वालिफाइड इंजीनियर से फौरी रिपेयर कराने के अहकाम जारी। पूरे कराची में 3 रोज में फायर सेफ्टी सिस्टम नस्ब करने का अल्टीमेटम दे दिया। गुल प्लाजा में आग कैसे लगी, तहकीकाती टीम की रिपोर्ट आने के बाद ही फैसला किया जाएगा। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन की 365 न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा नई बनने वाली इमारतों को आग से निमटने के लिए आलात ज़रूरी करार दिए गए। बेशतर पुरानी इमारतें ऐसी हैं जिनमें आग की सूरत में हिफाजती इकदाम नहीं किए गए। सिंध हुकूमत जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन के गम में बराबर की शरीक है। ताजरों से मिलकर तमाम मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स में हिफाजती इकदाम को यकीनी बनाया जाएगा। ताजरों के नुकसानात का भी अजाला किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का तमाम फायर सिस्टम्स का ऑडिट करने का ऐलान। कहा नए SOPs तैयार होंगे और फायर सेफ्टी सिस्टम्स को मजबूत किया जाएगा। सरकारी दफातर, अस्पताल, स्कूल हों या निजी इदारे, जहां शॉर्ट सर्किट का खदशा है वहां मुकम्मल जांच होगी ताकि आग के खतरात को बर वक्त रोका जा सके। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की डिवोर्स में अमरीकी सदर ट्रंप से मुलाकात का इम्कान। वफूद की सतह पर बाज़ाब्ता मुलाकात का भी इम्कान। 2 तरफ़ा उमूर और ख़ित्ते के मसाइल पर बातचीत की जाएगी। वज़ीर आज़म वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम में शिरकत के लिए स्विट्ज़रलैंड पहुँचे। एक्स पर लिखा डिवोर्स में आलमी सरमायाकारों के साथ मुलाकातें होंगी। पाकिस्तान में जारी माशी इस्लाहात से सरमायाकारी के मौक़े पैदा हो रहे हैं। तवानाई, ज़राअत, मादनियात और उभरती टेक्नोलॉजी के शोबों में वसी इम्कानात हैं। अमरीकी सदर ट्रंप पाक भारत जंग रुकवाने को अपनी बड़ी कामयाबी करार दे दिया। व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू में कहा मैंने 8 जंगें रुकवाई हैं। एटमी ममालिक पाकिस्तान और भारत लड़ रहे थे, 8 तैयारे गिर चुके थे। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म अमरीका आए, उन्होंने कहा कि मैंने अजीम काम किया। अक़वाम मुत्तहिदा से शिकवा करते हुए कहा ये जंगें अक़वाम मुत्तहिदा को रुकवानी चाहिए थी। मुल्कों के दरमियान जंगें रुकवाने में मेरी मदद नहीं की। मैंने जंगें नोबेल इनाम के लिए नहीं रुकवाई। मुझे मालूम है नोबेल अमन इनाम नॉर्वे के कंट्रोल में है। ट्रंप ने खुद को अमरीकी तारीख के बेहतरीन सदूर में से एक करार दिया। जो बाइडन को बदतरीन सदर का खिताब दिया। सहाफ़ी ने सवाल किया कि ग्रीनलैंड अमरीका का हिस्सा नहीं बनना चाहता तो ट्रंप बात खोल कर गए। नेटो के हवाले से कहा कि अगर मैं इक़्तिदार में ना होता तो नेटो का वजूद ख़त्म हो जाना था।
کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی کی نام نہاد قواعد پر مبنی عالمی نظام پر شدید تنقید، کہا بین الاقوامی قانون کبھی بھی تمام ریاستوں پر یکساں لاگو نہیں رہا، یہ نظام طاقتور ممالک کے مفادات کے تحفظ کے لیے استعمال ہوتا رہا، مغربی دنیا اس تلخ حقیقت سے واقف تھی مگر امریکہ بالادستی سے حاصل ہونے والے فوائد کی خاطر خاموش رہی، لیکن اب یہ قانون ترقی اور عالمی اتحاد کی بجائے ایک طاقتور ملک کی غلامی کا سبب بنتا جا رہا ہے، دنیا اب اس جھوٹ کے ساتھ مزید زندہ نہیں رہ سکتی۔ اسٹاک مارکیٹ میں 100 انڈیکس تاریخ کی سب سے بلند ترین سطح پر پہلی مرتبہ 100 انڈیکس 1,89,000 کی سطح عبور کر گیا، 805 پوائنٹس اضافے سے 100 انڈیکس 1,89,427 کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا NICVD کی قانونی حیثیت بحال کرنے کا فیصلہ، مفت دل کے علاج میں کسی رکاوٹ کو برداشت نہ کرنے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس NICVD کے آپریشنل امور کے لیے 15.5 ارب روپے گرانٹ کی منظوری۔ مراد علی شاہ نے کہا NICVD دنیا کا سب سے بڑا پرائمری اینجیوپلاسٹی سینٹر ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی PMG کی تقرری کو حتمی شکل دینے کی ہدایت۔ اسلام آباد میں بانی PTI کا ایکس اکاؤنٹ بند کرنے کے کیس میں PTA کا جواب داخل، عدالت نے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے جواب کو غیر تسلی بخش قرار دے دیا۔ جسٹس ارباب کا PTA وکیل سے مکالمہ، کہا آپ دیکھ لیں ریٹ پٹیشن کیا ہے اور آپ کا جواب کیا ہے، اگر ملاقات کرنے دیں گے تو یہ کیس آگے چلے گا۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا یہ کیس فائل ہونے کے بعد میری بانی سے ملاقات نہیں ہوئی، عدالت نے 24 فروری تک کیس کی مزید سماعت ملتوی کر دی۔ سوشل میڈیا پر ایک غلط کلک یا غیر محتاط پوسٹ سے جیل ہو سکتی ہے، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کا عوامی آگاہی کے لیے اہم پیغام جاری۔ اعلیٰ عدلیہ اور مقتدر اداروں کے خلاف غیر مصدقہ معلومات پھیلانا سنگین قانونی جرم ہے۔ پیکا ایکٹ کے تحت جھوٹی خبریں پھیلانے پر 3 سال قید ہو سکتی ہے۔ قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کو 20 لاکھ روپے تک جرمانہ بھی ادا کرنا ہوگا۔ نفرت انگیز مواد اور فیک نیوز سے دور رہیں، ذمہ دار شہری بنیں اور انٹرنیٹ کو محفوظ بنائیں۔ کسانوں کی محنت بے قیمت، پاکستان کا شعبہ زراعت زبوں حالی کا شکار، فصل کی تیاری پر لاکھوں روپے خرچ کرنے والا کسان شدید کرب اور ذہنی تناؤ میں مبتلا، ہر حکومت کے وعدے اور دعوے کسان کی قسمت نہ بدل سکی۔ شمالی علاقوں میں بارشوں اور برف باری کا الرٹ جاری، آج سے 24 جنوری کے دوران شمالی علاقہ جات میں ممکنہ بارش اور برف باری کے باعث ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ، بالائی علاقوں میں برف باری اور بارش کے باعث دریائے کابل اور اس کے ملحقہ ندی نالوں میں بھی اچانک سیلابی صورتحال کا خدشہ، نوشہرہ اور تربیلا ڈیم کے نشیبی علاقوں میں دریائے کابل کے بہاؤ میں اضافے کا امکان، پنجاب میں صبح کے وقت دھند، موٹر وے مختلف مقامات سے بند رہی، لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں سر فہرست۔ پتوکی میں سرکاری اسکول کے ہیڈ ماسٹر نے گرین پنجاب کے دعوے کو کلین کر دیا، بغیر اشتہار 37 بڑے اور چھوٹے درخت کٹوا دیے، لاکھوں مالیت کے درختوں کو صرف 80,000 روپے میں دے دیا، درختوں کی فرضی نیلامی بھی من پسند شخص کو دی، ویڈیو بھی منظر عام پر آ گئی اور جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بڑے ٹرالے میں درختوں کو لے جایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر تعلیم رانا سکندر حیات سے فوری کارروائی کا مطالبہ۔ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی پر حملہ ہوا تو علماء دنیا بھر میں جہاد کا فتویٰ جاری کر دیں گے، ایرانی قومی سلامتی کمیشن نے انتباہ جاری کر دیا، کہا سپریم لیڈر پر حملہ پوری مسلم دنیا کے خلاف اعلان جنگ تصور ہوگا، جہاد کا فتویٰ جاری ہونے سے دنیا کے مختلف حصوں میں موجود اسلام کے سپاہیوں کا بھرپور رد عمل سامنے آئے گا، تمام تر رد عمل کی ذمہ داری آیت اللہ خامنائی پر حملہ کرنے والوں پر عائد ہوگی۔
متحدہ عرب امارات نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے غزہ بورڈ آف پیس میں شامل ہونے کی دعوت قبول کر لی۔ یو اے ای کی وزارت خارجہ کے مطابق غزہ بورڈ آف پیس میں عملی شراکت کے لیے تیار ہے۔ عالمی سطح پرامن اور استحکام کے لیے امریکہ کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ دیگر عرب اور مسلم ممالک نے اب تک کوئی اعلان نہیں کیا۔ یورپی ممالک میں سے اب تک ہنگری نے بورڈ میں شمولیت کا باضابطہ اعلان کیا۔ برطانیہ، جرمنی، اسپین اور جاپان نے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے۔ ناکام خارجہ پالیسی کے باعث عالمی سطح پر بھارت کی ہزیمت کا سلسلہ جاری۔ پولینڈ کے نائب وزیر اعظم نے دہشت گردی پر بھارت کا گمراہ کن بیانیہ مسترد کر دیا۔ بھارتی جریدے دا ہندو کے مطابق نئی دلی میں ملاقات کے دوران بھارت اور پولینڈ کے درمیان سفارتی کشیدگی کھل کر سامنے آ گئی۔ پولینڈ کے نائب وزیر اعظم سیکورسکی نے بھارتی سرزمین پر کھڑے ہو کر منافقانہ بھارتی پالیسی اور جھوٹ بے نقاب کیا۔ کہا بھارت نے روس میں فوجی مشقوں میں حصہ لیا جنہیں ہم خطرناک سمجھتے ہیں۔ مودی حکومت کی نااہلی، بھارتی شہری دنیا بھر میں ذلت کا شکار۔ شائننگ انڈیا کے شہری کڑی پابندیوں اور تجارتی رکاوٹوں سے شدید مشکلات کی زد میں۔ بھارت کا جعلی ڈگری اسکینڈل امریکی ویزا اور تعلیمی جانچ میں سخت پابندیوں کی اہم وجہ بن گیا۔ امریکہ میں بھارتی طلبہ کے داخلے کی تعداد میں 75% تک کی بڑی کمی ہو گئی۔ دا اکنامک ٹائمز کے مطابق بھارتی شہریوں کے لیے امریکی ویزا کا حصول انتہائی مشکل اور ملازمت سمیت دیگر مواقع محدود ہو گئے۔ 2025 میں امریکہ سے تقریباً 3800 افراد کو ملک بدر کیا گیا۔ نااہل افغان طالبان رجیم نے افغانستان کو اقتصادی اور سماجی تباہی کے دھانے پر پہنچا دیا۔ افغان انٹرنیشنل کی رپورٹ کے مطابق افغان طالبان رجیم نے عوامی ترقیاتی منصوبوں کو مکمل نظر انداز کیا۔ بجٹ کا 88% غیر ترقیاتی کاموں پر خرچ کیا۔ 60 ارب افغانی مالیت کے منصوبے زیادہ تر علامتی بن کر رہ گئے۔ افغان طالبان نے معاشی اور سماجی شعبوں کو ترجیحی فہرست سے خارج کر دیا۔ افغان طالبان رجیم نے جنگجوؤں کے لیے بجٹ کا بڑا حصہ مختص کیا۔ ملا ہیبت اللہ کی سیکیورٹی پر اربوں افغانی مختص کر دیے۔